अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं रूही एटेन और मैं हूं आयशा। क्या हाल हैं आप लोगों के? और मैं उम्मीद करती हूं आप जहां भी होंगे खैर व आफियत के साथ होंगे और मज़े के साथ होंगे। कैसे हैं आप लोग और कैसे गुजरी छुट्टियां? वैसे मैं अपनी छुट्टियां के बारे में पहले आपको बता दूं कि इस बार मैंने वैसे कुछ अलग कर लो तो अच्छा लगता है ना। वैसे रूटीन वाइज तो मैं यही कहती फिरती यार काम किया, ये काम रह गया था, ये पेंडिंग काम रह गया। तो इस बार मैंने कहा नहीं यार हड हराम बनकर भी देखो कर तो इस बार जो है हड हरामी की मैंने इंतहा की और मैंने बहुत कम किचन में गई और ज्यादा कोशिश की। जी बाहर से मंगा लो, जी मियाँ साहब बाहर से मंगा लो भाई, 2 छुट्टियां हैं तो रेस्ट करने दो। तो मियाँ मेरी शक्ल देखते इसको हो क्या गया। तो मैंने कहा इतना अरसा हो गया यार, छुट्टियां मैं यही काम करती हूँ, या खाने बना रही हूँ या मैं सफाइयाँ करा रही हूँ। तो इस बार मैंने ये काम नहीं करने और थोड़ा हट की छुट्टियां जो है अपनी मनानी है। और इस बार जो है मैंने ड्रामे देखे ये वेले लोग बहुत काम करते हैं, सारे यूट्यूब पर जितने ड्रामे पड़े थे उसमें मैंने सिलेक्ट किया ये देख लूं, और हुर्रम सुल्तान और डिफरेंट ड्रामे जो है वो मैंने देखे और कितनी एक साथ देख गई मैं एपिसोड, और तकरीबन 290। तो बच्चे मेरे परेशान, ये कैसे देख लिया मम्मा आपने? तो मैंने मजे की बात बताई कि मैं हर एपिसोड जो कि 35 मिनट की होती है तो मैं उसमें से 5 मिनट देखती हूँ। तो फिर अंदाजा लगाएं तो कितनी जल्दी जो है खत्म हो जाती है एक साथ। तो होता यही है। मुझे याद आया कि जो मेरी अपनी तबीयत है वो बहुत बेसब्री सी है कि एंड क्या होने वाला है इसमें, इस जो किस्त है इसमें मजेदार चीज कौन सी है। तो मैं यही कुछ करती थी। मुझे याद है मैं खवातीन डाइजेस्ट बड़े शौक से पढ़ती, जासूसी नावल हो इतने शौक से पढ़ती, लेकिन स्टार्ट करने के बाद इंतजार ही नहीं होता मुझसे आखिर में क्या होने जा रहा है। तो मैं क्या करती, एंड पहले पढ़ लेती थी और उसके बाद जो है क्लाइमेक्स पता चल जाए तो फिर कहानी में कहते ट्विस्ट नहीं रहता, लेकिन मैं कहती नहीं पहले पता चलना चाहिए कि एंड क्या होने वाला है और उसके बाद जो है बहरहाल ये अपनी अपनी नेचर है। वह खूब इंजॉय किया। और उसके बाद मुझे याद आया और के खाने में अक्सर हम लोग जो है मुल्तानी जो है, वैसे कराची वाले भाई लोग भी बहुत ज़्यादा अचार इस्तेमाल करते हैं, तो मैंने भी बड़ा अचार शचार खाया और फिर मुझे लगा कि कहीं गला ख़राब ना हो जाए, मैंने भी बात शात करनी है। तो हमारे सराइकियों में एक कहावत है कि अगर कोई हमारे घर नहीं आता, बड़े अरसे बाद मिलता है, तो हम कहते हैं यार कहीं आपने हमारे घर का खट्टा अचार तो नहीं खा लिया। ये बड़ा कहा जाता है कि खट्टा अचार तो सब नहीं खा गया दाहोड़ आ गयो, इस तरह के लफ्ज़ है। अच्छा तो फिर तो वो बेचारे आगे कहते नहीं नहीं ऐसी कोई बात नहीं। तो अचार की तो अपनी ही बात है। देखिए कहाँ से बात कहाँ तक ले आई हूँ। तो मुझे अचार याद आ गया। तो बड़ा अच्छा लगता है खाने में क्योंकि मज़ेदार भी होता है, लजीज भी होता है अचार। तो हम खाते जाते हैं। तो जितने इसके फायदे हैं नुकसान भी हैं। खवातीन बहुत ज़्यादा अचार खाती हैं और अक्सर तो एक अलामत जो है समझी जाती है कि खवातीन जो है उम्मीद से हों तो वो अचार बड़े शौक से खाती हैं। रूटीन वाइज खवातीन खाती हैं, खट्टे का दिल चाहता है। तो भाई जहाँ फ़ायदे हैं वहीं उसके नुकसानात भी हैं। फ़ायदे हम ये समझते हैं कि यार हाजमा अच्छा कर देता है और क़ुव्वत मुताफ़िर बढ़ा देता है, लेकिन इसका एक नुकसान भी है कि आज के कल के मौसम में नहीं खाना क्योंकि गला भी खराब हो जाता है। और यही कुछ मैंने किया तो मैं परेशान हूँ कि अल्लाह करे मेरा गला खराब ना मुझसे बात हो जाए। तो शुक्र है अभी तो कुछ नहीं हुआ, आगे चलते हैं। और ये जो आज बात मैं कह रही थी खट्टे अचार वाली, ये तो डॉक्टर साहब के लिए बड़े ही फिट है। जब बड़े अरसे बाद मिले तो मैंने आज यही कहा यार आपको हमने खट्टा अचार तो नहीं खिलाया। तो कहते नहीं। डॉक्टर ज़मीर अल्ताफ है हमारे साथ, फिजियोथेरेपिस्ट, इनको वेलकम कहेंगे, खुश आमदीद कहेंगे। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक फर्स्ट क्लास। तो ये सही था ना पहला जो हमने आपसे पूछा, तो आपने कहा नहीं आयशा मैंने तो नहीं कहा। ये खवातीन शौक रखती है ना ज्यादा अचार का। ऑब्वियसली ज्यादातर लेडीज की फेवरेट डिश होती है, स्पेशली जैसे रात में लोग फ्री होते हैं चले जाएं गोलगप्पे खा लें, दाई बल्ले खा लें। बहुत हिसाब नहीं खाते गोलगप्पे। तो गोलगप्पों की रेडी पे आप रश लगा हुआ देख लें तो उसमें इक्का दुक्का जो है खातून जो है गाड़ी में या कहीं बैठी होगी इंतजार, लेकिन मर्द हज़रात का रश होता है। ये जो है हमारे साथ साइकोलॉजिस्ट है, मैं चाहूंगी कि उनका भी तारुफ करा दूं। मरियम अली जैदी हैं, उनको वेलकम कहेंगे, खुश आमदीद कहेंगे। कैसी है आप? क्योंकि मरियम ने सर हिलाया ऐसे ऐसे, तो मैंने कहा मरियम ऐसे बैठी नहीं तो मजा नहीं आएगा। मरियम आप बताओ ये हकीकत कितनी है वाकई जो है जब हम गोलगप्पों की बात करते हैं तो खट्टी चीजें मर्द शौक से नहीं खाते? बहुत शौक से खाते हैं। मेरे घर के मर्द हज़रात तो बहुत शौक से खाते हैं, बल्कि वो मुझे लेके जाते हैं कि आओ चलो फलानी जगह के गोलगप्पे खा के आए, अच्छा वहाँ की कचौरी खाकर आते हैं। स्पेशली समोसे बहुत पसंद है, समोसे के साथ स्पेशल खट्टी चटनी लेंगे। हाँ। और जो कॉन्सेप्ट है ना कि लेडीज की ही फेवरेट है चीजें, ये बिल्कुल गलत है। हाँ। मैंने तो गोलगप्पे की रेडियो पे शॉप पे हमेशा मर्दों का ज्यादा रश देखा है।
ہاں یہ دیکھ لیں سب واقعی یعنی کھٹی چیزیں مرد ہزارویں شوق سے کھاتے ہیں. دیکھیں یہ ڈیپینڈ کرتا ہے ہر بندے کے اپنے نیچر پہ. اب جیسے میں بیسیکلی ہوں اسپورٹس مین ہوں, میرا شروع سے ایسی چیزوں کھانے کا کوئی انٹرسٹ نہیں تھا. ٹھیک ہے. اب ڈیپینڈ کرتا ہے بندہ وہ کہ اپنی جو نیوٹریشن کو کس طرح سے لیتا ہے. ٹھیک ہے. تو صحت کے حوالے سے جب ہم بات کرتے ہیں تھوڑا سا ٹیسٹ کرنا تو یار کوئی نہیں ہے, لیکن لوگ جب پلیٹ پہ پلیٹ کھائے جاتے ہیں, جب کھٹی پہ کھٹی چیز کھائے جاتے ہیں تو اس کے نقصان بھی ہوتے ہیں. بچے بڑے شوق سے جو چلی ولی ہے اور اس طرح کی چیزیں بہت کھاتے ہیں شوق سے, املی ہے, تو اس کا نقصان بھی ہوتا ہے. آپ کے بچوں کو نزلہ زکام ہو سکتا ہے, آپ کو ہو سکتا ہے, گلا خراب ہو سکتا ہے اور کھانسی ہو سکتی ہے. تو اس موسم میں اور جب کووڈ ہو اور کووڈ میں یہ ساری چیزیں جو ہے متاثر کرتی ہیں تو یہ اوائڈ کرنا ہے, نہیں کھانا. لوگ آئس کریم بڑے شوق سے کھاتے ہیں, آپ نے دیکھا ہے سردیوں میں لوگ آئس کریم کا شوق فرماتے ہیں. یہ جو شوق ہوتا ہے نا اسپیشلی جیسے آج کل سنو فال چل رہی ہے ناردرن ایریاز میں, تو وہ رات میں باہر نکلنا اور لوگوں نے بغیر موسم انجوائے ود آئس کریم کے ساتھ. یہ شوق تھے آپ کو؟ دیکھیں مجھے ایسا نہیں ہے یہ شوق ہے نا. بس یہی بات ہے, مجھے ایک شروع دن سے ایک کانسیپٹ یہ رہا ہے کہ وہ چیز کھاؤ جس سے آپ کی صحت کو فائدہ پہنچے. بالکل ٹھیک ہے. آف آن آپ کا دل چاہ رہا ہے کوئی چیز ایسی کھانے کو جسٹ فار ٹیسٹ اٹ, کہ نہ کہ آپ اس کو پیٹ بھر کے آپ کھائیں, بعد میں پتہ چلے ہاسپٹلائز ہو گئے ہیں. اس چیز سے بچنے کے لیے بہتر ہے کہ وہ چیز کھائیں جو آپ کی صحت کے لیے بہتر ہے. ٹھیک ٹھیک, واقعی یہ ضروری ہے. لیکن یہ شوق ہے نا مریم, یہ بڑے شوق ہوتے ہیں. یار ٹھنڈ ہے, ٹھنڈ میں آئس کریم کھانے کا یار دل کہہ رہا ہے. بس اپنی ہیلتھ کو چیلنج کر رہے ہوتے ہیں ایک طرح سے, کہ دیکھتے ہیں بیمار ہوتے ہیں نہیں ہوتے. اگر نہیں ہوتا آئس کریم کھانے سے ہم تو یہ دیکھیں آئس کریم بھی کھائی ٹھنڈ میں اور کچھ بھی نہیں ہوا. یہ بڑی بات ہے. شکر کریں اللہ کا آپ کو کچھ نہیں ہوا, نہیں تو یہ ٹھنڈی چیزیں جو ہے ان سے احتیاط کرنا ضروری بنتا ہے. مریم آج ہم بات کرتے ہیں تو کچھ دماغی بیماریوں کی بات کرتے ہیں. تو اکثر ایک ڈائلاگ سننے کو ملتا ہے, پتہ نہیں کیا ہو گیا, میرا دل کہتا ہے فنی باتیں کی جائے تو میرا دماغ خراب ہو رہا ہے. یہ بڑا ڈائلاگ ہوتا ہے, دماغ خراب ہو رہا ہے, دھیان کرو یا دور ہٹ جاؤ, بات نہ کرو مجھ سے, میرا دماغ اس ٹائم خراب ہے. تو کیا کسی کی شامت آنے والی ہوتی ہے وہ والا دماغ خراب ہوتا ہے ہم لوگوں کا؟ کیا غصہ ہے, کیا ہے؟ جب وہ آ رہا ہوتا ہے تو ہم کہتے ہیں میرا دماغ خراب ہو رہا ہے, اب دور ہو جاؤ, اب بات نہ کرو مجھ سے. ڈیفینیٹلی جی ایسا ہی ہوتا ہے. جب غصہ بہت زیادہ آ رہا ہوتا ہے, فرسٹریشن کی کیفیت ہوتی ہے, تو پھر ہم لوگ یہی کہہ رہے ہوتے ہیں کہ دماغ خراب ہو رہا ہے, میرے منہ نہ لگو, میرے قریب نہ آنا. تو موسٹلی ہم جب غصے میں ہوتے ہیں, اور آج کل جیسے کہ غصہ اندر رکھنے کا تو وہ ایک جو تھا وہ ختم ہو چکا ہے, نہیں رکھ پا رہے ہوتے. جس طرح کا ایک وہ برداشت نہیں کر رہے ہوتے, برداشت ٹالرنس کم ہو گئی ہے, ختم ہو گئی ہے. تو اس لیے وہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ جی اس سے پہلے کہ ہم کچھ غلط کہہ دیں, اور بعد میں ڈیفینیٹلی جب آپ کچھ غلط کسی اپنے کو کہیں گے, ڈانٹ دیں گے یا کچھ برا بھلا کہیں گے, تو بعد میں آپ ہی گلٹ میں آئیں گے. اچھا یہ دماغی اپنے آپ کو بیسیکلی اس گلٹ فیلنگ سے بچانے کے لیے یہ دماغی صحت والی بات ہو گئی یا نہیں ہو گئی؟ آپ کا دماغ خراب ہو رہا ہے تو اس کا مطلب ہے آپ نارمل نہیں ہے, نارمل نہیں ہے آپ. ایک نارمل اسٹینٹ میں غصہ آنا از فائن, وہ ہر کسی کو آتا ہے, ایک لمٹ تک آتا ہے. لیکن اگر وہی چیز اگر کوئی چیز حد سے تجاوز کر جائے تو وہ بہت زیادہ وہ پھر خراب ہو جاتی ہے. اس کے لیے آپ کو تھوڑی ہیلپ لینی چاہیے. اس کے لیے آپ کو جو ہے وہ سیلف ہیلپ بھی کر سکتے ہیں آپ, بہت ساری چیزیں ہیں. میڈیٹیشن کر سکتے ہیں اپنے غصے کو جو ہے وہ کم کرنے کے لیے, برین ایکسرسائزز کر سکتے ہیں, اور جو ہے وہ اور مینٹل اسٹیمولیشن کر سکتے ہیں. بہت ساری اس طرح کی چیزیں ہیں. فزیکل ایکسرسائز آپ کی جو ہے وہ ٹالرنس لیول اور آپ کے غصے میں بہت اچھا ایک کردار جو ہے وہ ادا کرتی ہے. اچھے والے جو ہارمونز ہوتے ہیں جسے ہم لوگ کہتے ہیں پلیئر ہارمونز ہوتے ہیں, وہ ایکسرسائز سے میں ہم کیا کیا کر بیٹھتے ہیں یار. آج کل جتنے کرائم دیکھنے میں آتے ہیں سب غصہ ہے یا دماغی بیماری, اس کو دماغی بیماری, مینٹل جو ہے ہیلتھ ان کی صحیح نہیں ہوتی. تو اس طرح یار میں بیٹھی ان دنوں میں نیوز بھی دیکھتی رہی, اور ڈفرینٹ جو ہے ویب سائٹ ہے وہاں بیٹھتی ہوں اور ای نیوز پڑھتی ہوں. تو کیا کیا چل رہا ہے یار. کہیں خاوند نے بیوی ناراض ہے, نہیں گھر آ رہی, بیوی کو مار دیا, سسرالیوں کو مار دیا. کہیں جو ہے بیوی نے مجھے بچہ نہیں دیا, میں بچے چاہ رہا تھا. یہ آپ دیکھیں جا کر اس طرح کی نیوز ہوتی ہے ڈیلی. اچھا تو نہیں دیا, دوسری شادی تھی, پہلی بیوی جو بیوی کے بچے تھے ان کو بھی مار دیا, بیوی کو بھی مار دیا کہ میری جو وش تھی مجھے بچہ. تو یار ایسی عجیب باتیں, ایسی عجیب. تو مینٹلی ہیلتھ مجھے لگتا ہے پتہ نہیں ان کی کوئی علاج کی ضرورت ہے. مینٹل ہیلتھ تو دیکھیں یہ ورڈ ہی اس چیز کو جو ہے وہ پریزنٹ کرتا ہے کہ یہ ایک اسٹیٹ ہے ویل بینگ کی. یہ ایک ایسی اسٹیٹ ہے, ایک ایسی کیفیت ہے جس میں کہ آپ اپنی ایبلٹیز کو ریئلائز کرتے ہیں, پہچانتے ہیں اپنے آپ کو, آپ فنکشن کر سکتے ہیں سوسائٹی میں,
اچھائی برائی میں جو ہے وہ ڈفرینس جو ہے وہ دیکھ سکتے ہیں کہ ڈفرینشیٹ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ جو نارمل روٹین ہے اس کو لے کے چلنا, دس از بینگ مینٹلی ہیلدی, اٹس اے اسٹیٹ آف بینگ مینٹلی ویل بینگ, کہ بہتر طریقے سے ہم کیسے فنکشن کر رہے ہیں سوسائٹی میں. تو ڈیفینیٹلی اگر کوئی انسان ہے جو کہ فنکشن نہیں کر پا رہا سوسائٹی میں, یا اس کی طرف سے کوئی اس طرح کی چیز سننے کو ملتی ہے, بہت سارے مرد حضرات آج کل جو ایک ٹرینڈ سمجھے بن چکا ہے, بیوی ناراض ہو کے گئی, اس کو جا کے پیار سے منا کے لے آئے اور گھر آ کے اس کو مار دیا, ٹارچر کیا, آگ لگا دی. بہت سارے ایسے کیسز آئے دن سننے میں آ رہے ہیں. اچھا, اب خواتین میں بھی یہ چیز بڑھتی جا رہی ہے. پہلے ہم کہتے تھے کہ ہائے معصوم, ساری بہنیں تو بڑی معصوم ہے. معذرت کے ساتھ اب ایسا نہیں ہو رہا. جب میں دیکھتی ہوں نیوز, خاتون نے آشنا کے ساتھ اس طرح کی بہت ساری چیزیں چل رہی ہیں, اور زندگی میں کسی اور کو ڈھونڈ لیا یا کچھ بھی ہے, اور اپنے ہسبینڈ کو مار دیا, بھائی کو مار دیا. یار یہ پچھلے دنوں کی نیوز تھی, اپنے بھائی کو مار دیا کہ وہ اختلاف میں تھا, نہیں اس سے شادی نہیں کرنی. اور یار تو اپنے بچوں کو بھی بہت کچھ کیسز ہیں, ان کو بھی مار دیتی ہیں, ابینڈن کر دیتی ہیں. پہلے ہم سمجھتے تھے خواتین بہت نرم دل ہے یا بزدل ہے یا ایسے اقدام نہیں کریں گے. یہ بزدلی کی بات نہیں ہے, یہ بہادری نہیں ہے آپ نے کسی کو مار دیا, یہ تو بلکہ یہ کم عقلی ہے. اور میں کہتے ہیں ان لوگوں میں ان میں دماغ ہی نہیں ہے جو اس طرح کرتے ہیں. دل اور دماغ دونوں ساتھ نہیں دے رہے, دونوں ان کا ساتھ نہیں دے رہے ہوتے. وہ دس از ناٹ ہیلدی, دس از ناٹ اے ہیلدی لائف اسٹائل. ایک ہیلدی چیز نہیں ہے کہ آپ اپنوں کو ٹارچر کریں. یہ چیز بڑھتی جا رہی ہے. آج اس کو لے کر آگے چلتے ہیں. دماغی بیماریوں کی جب ہم بات کرتے ہیں تو یہ صحت کی علامت نہیں ہے, یہ ایک بیماری ہے, مینٹل ڈس آرڈر کہہ سکتے ہیں اس کو. اس کے ساتھ جب ہم آگے بڑھتے ہیں تو ہم معاشرے میں کیا کیا پرابلم کریٹ کر سکتے ہیں, کیسے اس سے بچا جا سکتا ہے, کیسے اپنے آپ کو ایک ہیلدی لائف کی طرف لے کر آ سکتے ہیں. آج اس پر ہی ہم بات کریں گے مریم کے ساتھ. ڈاکٹر ضمیر آپ کی طرف آتے ہیں. مینٹل ہیلتھ تو علیحدہ ہو گئی, کمر درد جو ہے جان نہیں چھڑتا. سردیوں میں تو یہ زیادہ بڑھ جاتا ہے. کچھ بتائیں کمر درد کی وجوہات کیا کیا ہے, پہلے تو اس پہ بات کرتے ہیں. آج دیکھیں, جو بیک کا ایشو ہے کمر درد کا, یہ آج کل کامن ایشو ہے. ہر دوسرے بندے کو اس کی تکلیف ہے. وہ تکلیف کیوں ہے, ہم نے خود اپنے پہ اڈاپٹ کی ہوئی ہے, اپنے پہ اپلائی کی ہوئی ہے. وہ کیوں کی ہوئی ہے کہ ہمیں سب سے پہلے تو ہماری پوسچر سیٹ نہیں ہوتی, بیٹھنے کا انداز ہمارا نہیں ہوتا. سب سے جو اگر ہم گراس روٹ پہ بات کرتے ہیں, ہمارے اسکول میں ہمارے بچوں کو کبھی ہمارے ٹیچرز نے بتایا کہ ہاؤ ٹو سیٹ, ہاؤ ٹو اسٹینڈ, اس چیز پہ. اس کے بعد ہم جب گھر آتے ہیں تو گھر ہم اسٹڈی کے اوقات کار میں جب ایک بات ڈاکٹر صاحب میرے ذہن میں آتی تھی کہ جب ہم بات کرتے ہیں, ٹیچر نے جو کتابوں کا برڈن ڈالا ہوا ہے بچوں پر, جو پتہ نہیں کتنے کلو کا وہ جو بیگ ہے, کوئی بچے کا وزن ہارڈلی کتنا ہوگا یار. میرا زینو جو ہے 12 کلو کا ہے, میں بتاتی ہوں, سکا سا بچہ ہے. اب اس کا جو بیگ ہے پتہ ہے 10 کلو کا ہے. اب وہ دیکھیں وہ بچہ 10 کلو کا وزن اپنی پیٹھ پر لا دے گا تو آپ اس کو بتائیں کہ وہ کہے گا کہ کمر میں درد ہے یا نہیں ہے, یہ بتا دیں. جو کتابوں کا وزن ہے یہ بھی تو وجہ بن رہا ہے نا, ریزن ہے. سب سے مین وجہ یہ ہے کہ ہم نے اپنے بچوں پہ نا ایک تو اسٹڈی کا بہت زیادہ بوجھ ڈالا ہوا ہے, اس کے بعد ان کا بوجھ جو وہ کتابوں کا ہے. اب دیکھیں یہ تو اب دیکھیں کہ آج کل جتنے ہم اویئرنیس ہو رہی ہے, جتنا ہم سوشل میڈیا کے ساتھ اٹیچ ہم لوگ ہیں, اب ہر چیز ہمیں پتہ ہے, اور ہر چیز پتہ ہونے کے ساتھ ساتھ ہر چیز آن لائن بھی اویلیبل ہے. اس کے باوجود ہم نے ہر چیز کی ساتھ ساتھ بکس لازمی کمپلسری کی ہوئی ہے کہ آپ نے تمام بکس, تمام بیگ آپ نے لے کے نہ, بلکہ اس سے ایکسٹرا ان بچوں پہ بوجھ ڈالا جاتا ہے. جو سب سے مین وجہ اسٹارٹ فرام گراس روٹ پہ جو میں نے بات کی ہے, وہ وجہ یہ ہے کہ ایک تو بچے نے جب صبح آنا, ایک تو پراپر ان کی نیوٹریشن نہیں ہے. نیوٹریشن نہ ہونے کی وجہ سے ان کا بہت زیادہ ان کا ایک اسٹریس ہے اسٹڈی کا, اسٹریس کے ساتھ ان کا ایک ہیویسٹ ان کا بیگ ہے. یہ تو مین ان کی وجہ بنتا ہے, جس وجہ سے پھر ان کا جب ان کو کوئی مسلس پل ہو گیا تو اسی طرح سے ڈپریسو پوسچر میں انہوں نے بیٹھنا. اور اسی طرح سے ٹیچر نے نہیں کہا کہ ہاؤ ٹو سیٹ, بیٹا پلیز ٹرائی ٹو اسٹریٹن یور شولڈرز. بٹ ہمیں تو یہ پتا کہ جب ہم چھوٹے تھے تو ٹی وی ہم دیکھتے تھے, تو ہماری جو گرینڈ مدر جو نانا اور دادی وہ ہمیں وہ ہٹ کرتی تھی کہ کندھے سیدھے کو کب نکال کے نہیں بیٹھنا, عادت پڑ جائے گی, ٹی وی کے سامنے نہیں ہونا, اویئر رہو. اب ہم دیکھیں کہ جب سے یہ موبائل فون اور اس طرح سے جتنی ٹیکنالوجی ہے یہ, تو سارا دن اب یہ دیکھیں کہ آج کل جیسے آپ نے بتایا کہ میں جو ویکینڈ میرا بہت آرام سے اسکول سے آپ نے گزارا ہے, اب دیکھیں کہ آپ نے نیک کتنی دیر آپ نے
ड्रॉप रखी है आपने, उसके बाद क्या हो गया, आपके मसल्स के जो है इम्बैलेंस होंगे, उसके साथ आपकी जो नर्व है कॉम्प्रेस होंगी, कॉम्प्रेस होने के साथ आपका वो कुछ अरसे बाद जब तक आपकी इम्यूनिटी लेवल अच्छा है तो आप सर्वाइव करेंगे। जैसे आपकी इम्यूनिटी, आपकी न्यूट्रिशन प्रॉपर नहीं होगा तो फिर क्या होगा, जो आपके मसल्स आपका साथ देना छोड़ जाते हैं, वो दर्द जो है आपका गर्दन से आपके बाजू में, और इसी तरह से कमर से दर्द शुरू होना, वो पांव तक चला जाना, ये तो एक मेन वजह है हमारे एक अपने पोस्चर रेलिवेंट इश्यूज के हवाले से। अब इसी तरह से हमारे ऑफिस वर्क, जैसे कोई भी बैंकर्स है या कोई भी ऑफिस वर्क जिनका टाइम सुबह 9 से शाम 5 बजे तक है, वो एक तो लॉन्ग जो है ना सिटिंग की वजह से उनको बैक इश्यू रह रहा है। उसके बाद हमारी जो लेडीज है जो घर में जो काम काज करते हैं, ऑफिस जो है किचन को संभालना सुबह, उसके बाद दोपहर में फिर शाम का, वो मेरे सारा टाइम उनका वो सारा किचन में रहते हैं, जो लॉन्ग स्टैंडिंग की वजह से उनको तकलीफ। अच्छा, हम ये समझते हैं कि शायद बैठने से ये पोस्चर सही ना हो, जैसे कि यूं अक्सर लोग ढीले ढाले से होकर बैठते हैं, तो ये वजह है, रीजन है। तो जब हम किचन की बात करते हैं, और ये मेरे साथ भी होता है कि मुतवातिर बर्तन धोए या कुकिंग की और खड़े हैं हम, तो फिर भी अक्सर जो है हमें लगता है कि कमर में जो दर्द हो, फिर हम कहते हैं हाय उम्र का तकाजा है। ये उम्र का तकाजा है, ये क्या बात है, जरा बताएं। देखिए, लेडीज के इश्यूज पे जब हम बात करते हैं ना, उनको बहुत सारे इंस्ट्रक्शन इश्यूज हैं, उसके अलावा वाइट डिस्चार्ज होना, उसके बाद फिर इनका जो है ना वो एनीमिक होना, फिर मिसकैरेज होना, और इसके बाद जो है वो अपने डिलीवरी के बाद प्रॉपर न्यूट्रिशन ना लेना, ये तो मेन उनके साथ इश्यूज हैं। और उसके बाद फिर इंसोम्निया, नींद का प्रॉपर ना आना। ज़ाहिर बात है, आपको बॉडी को 6 से 8 घंटे रिक्वायर्ड होते हैं अपने आप को नेक्स्ट डे के लिए प्रिपेयर होने के लिए। जब हमारी नींद जो है ना प्रॉपर नहीं है कि 2-4 घंटे, अगर आपके फर्स्ट बेबी में तो आपको नींद मिलती नहीं है, उससे आपके जो इश्यूज हैं वो स्टार्ट होते हैं। अगर हम पुराने वक्तों में देखें तो वही इस तरह तकलीफ उस वक्त भी थी, बट हमारे जो मेरे दादी नानी हमें वो बहुत ज्यादा ख्याल रखती है, स्पेशली जो है ना वो फोकस रखते थे उनकी न्यूट्रिशन के हवाले से कि बेबी हो गया उनको अच्छी न्यूट्रिशन देनी है, उनको रेस्ट देना है। देसी मुर्गियां और पराठे और दूध और मक्खन, यानी इन चीजों से बड़ी लवज़मात। अब हमें क्या मिलता है, बर्गर मिलता है, पिज्जा मिलता है जनाब, इस तरह से जंक फूड्स हम लोग खाते हैं, बेकरी आइटम का ज्यादा इस्तेमाल करते हैं, और उनके इस्तेमाल की वजह से ज्यादा वो सबसे बड़ी जो चीज है वो कमर के दर्द की, वो है ओबेसिटी में कि मोटापा। क्योंकि जितना ज्यादा आपका अल्लाह ने एक बॉडी स्ट्रक्चर है, फॉर एग्जांपल के 6 हाइट है आपकी, आपका अंडर 80 वेट होना चाहिए, जबकि लोगों का जो वजन देखा जाता है वो 160 किलो 140 किलो, अगर लेडीज है 105 उसकी हाइट है, उसका भी 80-90, बट अबाउ बहुत सारा वेट उनका होता है। वो सबसे ज्यादा वजह जो है अपना वजन ज्यादा बढ़ाने की वजह से। फिर सबसे बड़ा जो ड्रॉबैक ये है एक्सरसाइज ना करना। अगर हम किसी को बोलते हैं ना यार प्लीज अपनी लाइफ स्केड्यूल में एक्सरसाइज रखें, आगे से जो जिस तरह के स्टूपिड क्वेश्चन आंसर देते हैं, कहते यार क्या हो गया, आप 4 दिन ज्यादा जी लेंगे, हम 4 दिन कम जी लेंगे। बट क्या है कि जो एक्सरसाइज करता है उसको ये नहीं पता कि उसके साथ डायबिटीज है, हाइपरटेंशन है, और इस तरह के जितने भी इश्यूज हैं उसके साथ नहीं होता है। उसकी क्वालिटी लाइफ उसकी बेहतर होती है बानिस्बत के कि जीना तो है हम लोगों ने। एक बंदा के मेरे पास टाइम नहीं एक्सरसाइज करने का, उसने अपने जीने के लिए बहुत सारा मेडिसिन का सहारा लेना है। एक बंदा के यार मैंने मेडिसिन नहीं खाना, उसने एक्सरसाइज का सहारा ले लिया, तो वो उसकी और एक्सरसाइज करने वाले की क्वालिटी लाइफ इसी तरह से बेहतर होती है। अब जैसे हमारा एक टॉपिक चल रहा है पैकेज के हवाले से, अब ये तो आपको बताया कि जो ऑफिस वर्क में लोग काम करते हैं, जो लॉन्ग सीटिंग की वजह से उनको क्या स्टार्ट फॉर्म क्या है हमारा पुअर पोस्चर। अब ये जो प्रोग्राम मेरे बहुत सारे लोग देख रहे हैं, अगर वो मेरी बातों को अपने लाइफ स्केड्यूल में रखेंगे तो उनको उम्मीद है कि कभी कमर का दर्द नहीं होगा। सबसे पहले क्या करना है कि सबसे पहले तो हमने बैठना है, अपने कंधे सीधे रखने हैं, कभी भी इसमें कर्व नहीं आने देने। अब क्या है कि अगर आप कहते हैं नहीं यार हम आखिरी तक बैठ के हम थक जाते तो बेहतर है कि आपको एक पीछे पिलो रख लें। अब बैक केयर हम यूज करते हैं, वो कहता है हमारे नंबर सपोर्ट की जरूरत है तो बैक जो है पिलो रख ले, तो आपको एक सपोर्ट मिल जाएगी। तो ये फिर उसको क्या है कि आपने ऑफिस वर्क करना है कि आपका जो बेली टच द मिरर, उसको टेबल को टच करना चाहिए ताकि आपका सीधे बैठने का अंदाज हो आपका। ठीक है। अब इसके बाद क्या है कि अगर वो पुअर पोस्चर में बैठेंगे क्या होगा, पहले स्टार्ट फ्रॉम नेक मसल्स हर्ट होंगे, उसके बाद फिर आपका जो गर्दन का तकलीफ हो तो मूवमेंट में बहुत ज्यादा तकलीफ होगी, फिर वो दर्द जो है कंधे की तरफ आ जाए, कंधा फ्रीज होने का खतरा है। फिर इसी तरह से टेनिस एल्बो के हाथ उनका प्रॉपर काम नहीं किया जाएगा, उसके बाद ट्रिगर फिंगर जो है वो उंगलियां जो है उनका दर्द जाएगा। समटाइम क्या होता है कि अंगूठा सुन होता है, कभी होता है कि उंगलियां होती है, कभी ये उंगलियां सुन हो जाती है। मीन कि आपके C5, 6, 7 नर्व जो है वो कंप्रेस होती, कंप्रेस होने की वजह से
سے وہ نمنس کی طرف چلے جاتے ہیں. اس کی وجہ کہ لانگ جو ہے نا موبائل کا زیادہ استعمال کی وجہ سے, الٹے لیٹنے کی وجہ سے, یہ ہماری وجہ. اچھا, سیل فون کا استعمال بہت زیادہ بڑھ گیا ہے اور ہمیں لگتا ہے کہ اس سے اچھا کوئی ہمارا دوست ہی نہیں ہے. آج یہ سچویشن ہے اور یہاں بیٹھے ہیں, موویز دیکھ رہے ہیں, کارٹونز دیکھ رہے ہیں, انٹرٹینمنٹ کا جو بھرپور لطف اندوز سب سمجھتے ہیں صرف سیل فون سے ہوتے ہیں. اب اپنوں کی ہمیں ضرورت محسوس نہیں ہوتی اور اس کے بہت سارے نقصانات ہیں. آپس میں کمیونیکیشن نہیں ہے, کمیونیکیشن جو ہم گیپ کہتے ہیں, اب میں کہتی ہوں زیادہ بڑھ گیا ہے, اس کو کہتے ہیں بڑھنا. کہ ہم جو ہے جنریشن کی تو بات کرتے ہیں کہ جنریشن میں ہے, لیکن یہ ہم نے ہی خود بڑے بھی تو یہی کچھ کر رہے ہیں. ابا بیٹھے ہیں, اماں بیٹھی ہے, کسی کے پاس ٹائم ہی نہیں ہے, کوئی لیٹا ہوا ہے, کوئی کس پوسچر میں, تو پھر یہ مسئلے تو ہونے ہیں, بیماریاں تو بڑھنی ہیں. دیکھیں ابھی جب ہم نے ڈاکٹر صاحب سے بات جو اسٹارٹ فرام جو ہمارے معاشرے میں جو زیادہ لڑائی جھگڑے کیوں ہو رہے ہیں, دیکھیں جب ہم آپس کے ہمارے اختلافات رہیں گے, جب ہم بات ہی نہیں کریں گے تو اختلافات ہی ہے. آپ نے محسوس کیا آئی ڈونٹ نیڈ ٹو اینی پرسن بیکاز آئی ہیو ایکٹیویٹی دی ہول دا ڈے یو آر واکنگ واچنگ اینڈ سو مینی تھنگس یو آبزرو. آپ بہت کچھ دیکھ رہی ہیں, آپ محسوس میں کہ اپنے آپ کو تنہائی میں لے لی ہے. اب اسی وجہ سے جو معاشرے میں جو زیادہ تر جو ریلیشن جو ڈسٹرب ہو رہے ہیں, مین وجہ یہ کہ ایک دوسرے کے ساتھ میل جول کم ہونے کی وجہ کلیش جو نظر آ رہا ہے اس کی مین وجہ یہ بھی ہے, اور کلیش کی وجہ سے آپ دیکھ لیں کہ کرائم میں بھی اضافہ ہوتا جا رہا ہے. اس پہ مزید بات کرتے ہیں ناظرین, ہم لوگ جا رہے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے پر, کہیں میں چاہیے ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین, خوش آمدید کہیں گے آپ کو ایک مرتبہ پھر, اور مریم سے بات کرتے ہیں. مریم سے جانتے ہیں کہ معاشرے میں جو ہے آج کل خود پسندی کا رجحان زیادہ بڑھتا جا رہا ہے, اور بات ہو رہی تھی سوشل میڈیا کے حوالے سے. تو سوشل میڈیا بذات خود تو برا نہیں ہے, اب اس کو کس طرح استعمال کرنا ہے, کون سے ایپس کس طرح ہوتے ہیں اور کیا ہے اس کا استعمال, یہ چیز اس کو برا بنا دیتی ہے. پب جی آئی گیم تو گیم شاید اتنی وہ نہیں تھی, لیکن جو ہمیں یا بچے ہمارے جس طرح کے اگریسو ہوئے, انہوں نے جیسے فیل کیا اور اعصابی مسائل بھی ہوئے, بچے نے جو ہے کہیں خودکشی کر لی, کہیں جو ہے ڈیتھ بھی نظر آئی, کہ فیصل آباد میں پچھلے دن نوجوان جو ہے بیچارہ ہلاک بھی ہو گیا. تو یہ گیم کھیلتے کھیلتے اتنے ہم لوگ اگریسو ہو جاتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ ہم اس گیم کا حصہ ہیں. بالکل. تو یہ اب کہاں کس کا قصور ہے, ہمارے سارا یہاں کا خلل ہے نا, جس کو دماغی مسائل کہہ سکتے ہیں. کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ دیکھیں ایک چیز کا نام ہے دیٹ از پیرنٹل کنٹرول. تو آئی تھنک کہ آج کل پیرنٹس کو جتنا انہوں نے بچوں کو ایکسیس دیا ہوا ہے ٹیکنالوجی پہ, ڈیوائسز پہ, تو ان کو پیرنٹ کنٹرول جو ہے وہ لگانا چاہیے, تاکہ وہ ایک تو اپنے بچے کو ٹریک کر سکیں. جس طرح بچے آج کل اگریسو ہو گئے ہیں, انٹالرنٹ ہو گئے ہیں, تو ان کو چاہیے کہ ایک تو ان کے پاس اپنے بچے کا ٹریک ہو, سیکنڈلی جو ہے وہ ان کو پتا ہو کہ ان کا بچہ جو ہے وہ اس کی ایکسیس کہاں تک ہے, وہ کیا چیز یوز کر رہا ہے, کیا چیز نہیں یوز کر رہا. اگر وہ پب جی یوز کر رہا ہے تو چلو کس ایکسٹینٹ تک یوز کر رہا ہے. پب جی سے پہلے وہ ہے ڈوٹا ہے, سی ایس ہے, اس طرح کے بہت سارے گیمز ہیں آن لائن جس میں بچے اپنے آپ کو نا پراپر وہ پلیئرز بن کے وہ مار رہے ہیں اور لڑ رہے ہیں, اور اس طرح سے انہوں نے آرمیز اور اپنی بنائی ہوئی ہیں. تو اور آپ یقین کریں ایک بچی کا کیس ہے, وہ بار بار میرے پاس آتا ہے کہ میری بیٹی اگریسو ہے, میری بیٹی اگریسو ہے, میری بیٹی اگریسو ہے, آپ بتائیں. یہ ایج ہے یا یہ ایج ہوتی ہے؟ یہ دیکھیں وہ 5 سال کی بچی ہے. ہاں, وہ بار کہتی ہیں اگریسو ہے. ہاں, ان کو میں نے بارہا بتایا کہ آپ اس کو جو ہے وہ موبائل سے دور رکھیں, آپ اس کو فلانی چیز سے دور رکھیں, آپ یہ چیزیں کریں. اب ریسنٹلی پتا چلا کہ اس بچی کو انہوں نے ٹیبلٹ دلا دیا, 5 سال کی بچی کو. پوچھا کیا وجہ, کیوں دلایا, آپ تو شکایت کرتے ہیں کہ اگریسو ہے. جی آن لائن کلاسز کا پرابلم ہو گیا, ہم اپنا موبائل نہیں دے سکتے بچے کو, اس لیے ہم نے ان کو ڈیوائسز دلا دیے. مینس کے پیرنٹس جب خود ہی موبائلز کے اتنے ایڈکٹ ہیں کہ وہ اپنے بچے کو آدھے گھنٹے یا 1 گھنٹے کوئی نہ کوئی گیجٹ دینا ضروری ہے بچے کے ہاتھ میں, کہ بچہ ایسے بیٹھا ہے تو کیا کرے گا, فری بچہ ہمارا کیا کرے گا. جبکہ پینسل ہاتھ میں دیں, ڈرائنگ کرائیں, پینٹنگ کرائیں, ان چیزوں کی طرف بہت چیزیں ہیں. آؤٹ ڈور ایکٹیویٹیز ہیں بچوں کو لے کے جائیں. آج کل دیکھیں بچے کتنے لیتھارجک ہو گئے ہیں. ہے ڈفرینٹ چیزیں بچوں کے ہاتھ. اگر انڈور گیمز کرنے, انڈور گیمز میں بھی کیرم بورڈ ہے, لوڈو ہے, اور بھی بہت ساری انڈور گیمز ہیں, وہ کر سکتے ہیں بچے. اگر چاہیں تو آپ بچوں کو اس لائن پہ لگا سکتے ہیں کہ جی وہ مائنڈ پزلز کریں. انٹرنیٹ پہ اگر انہوں نے انٹرنیٹ یوز ہی کرنا ہے تو وہ یہ کر سکتے ہیں کہ وہ اسکریبل یوز کر سکتے ہیں, اسکریبل کر سکتے ہیں,
یا مائنڈ اسٹیمولیشن کی ایکسرسائزیں ہیں وہ کر سکتے ہیں. یہ بس ایک وہ ہوتی ہے, بچے تو دیکھیں ناسمجھ ہوتے ہیں. میں کہتی ہوں کہ ٹین ایج تک بھی بچے اور ٹین ایجرز بھی ناسمجھ ہیں. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ گیم کھیلنے سے بچوں کا مائنڈ شارپ ہوتا ہے, تو یہ شارپنس اگر ایک لمٹ تک ہو تو ٹھیک ہے. جب اگریسو غصہ اور انزائٹی پیدا کر رہی ہو اور اس کے بعد جو ریزلٹ آپ کو نظر آیا ہو, بہت سارے بچے ہیں جنہوں نے گیمز ایسی کھیلی جس میں آن لائن تھی, جس میں جو ہے ڈیبٹ کارڈ یوز ہوئے, کریڈٹ کارڈ یوز ہوئے, انہوں نے اماں ابا کا بینک خالی کر دیا. باہر کے ملکوں میں بھی ہوئے, یہاں بھی ہوا اس طرح کے کیسز, تو پھر پتہ چلا جمع پونجی بھی گئی. ایگزیکٹلی. ہاں, تو اس میں دیکھیں پیرنٹس بچوں کو چیزیں خریدنے کیوں دیتے ہیں آن لائن, ان کی مرضی سے. مطلب کوئی بچہ کچھ لینا چاہ رہا ہے, آپ اس کو دلا دیں, اس کے بعد آپ کارڈ اپنا ریموو کر دیں. تھوڑا سا پریزنٹ رہنے کی ضرورت ہے, لیکن وہی بات نا کہ ٹیکنالوجی یوز کر کے ہم لوگ اپنی بھی میموری کو جو ہے نا وہ خراب کرتے جا رہے ہیں. پرسکون نہیں ہیں ہم. ہاں, پرسکون نہیں. اس کی کیا ریزن ہے, اور ہاں اس کو کیسے ہم نے یعنی اپنے ذہن کو مطمئن ہم نے کیسے کرنا ہے, کیا ایکسرسائز ہونی چاہیے, کچھ اس حوالے سے بتاؤ. دیکھیں ذہن کو مطمئن کرنے کے لیے جو مین 2 ایکسرسائزز ہیں, جو ٹیکنیکس ہیں جو ہم لوگ پیشنٹس کو بتاتے ہیں, ایک ہم ڈیپ بریدنگ بتاتے ہیں, اس کے بعد ہم پی ایم آر بتاتے ہیں. پی ایم آر ہے پروگریسو مسل ریلیکسیشن. پروگریسو ڈیپ بریدنگ کا تو آئی تھنک میں پہلے بھی بتا چکی ہوں کہ آپ جو ہے وہ, اور اس کے علاوہ ویژولائزیشن کراتے ہیں. یہ 2-3 ٹیکنیکس ہیں جو ہم لوگ بار بار پیشنٹس کو کراتے ہیں, ان کو کرنا تھوڑا ایزی بھی لگتا ہے. ڈیپ بریتھنگ میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کیا کرتے ہیں کہ اپنی ٹو دا کاؤنٹ آف 10 1 سے سٹارٹ کریں گے. آپ کسی پرسکون جگہ پہ ریلیکس اسٹیٹ میں بیٹھیں گے, اپنی باڈی مسلس کو لوز جو ہے وہ چھوڑیں گے, اسٹف نہیں رکھنا, اور آپ ٹو دا کاؤنٹ آف 10 انہیل کرنا شروع کریں گے تھرو یور نوز. ٹھیک ہے, اور 10 گنتے تک ہی آپ نے اپنے منہ سے پھر وہ جو آپ انہیل کر رہے ہیں وہ آپ نے ایکزیل کرنا ہے, وہ اپنے منہ سے لمبا سانس لے کے اور ناک سے لینا ہے اور منہ سے نکالنا ہے. لوگ کنفیوز ہو جاتے ہیں. ٹھیک, اچھا کیسے لینا, لے کر دکھائیں نا پھر مانے نا آپ کو. بالکل, کیسے لینا ہے. ایسے ریلیکس ہو کے ہم بیٹھے ہیں, جیسے وی ہیو دا صوفہ, تو ہم ایسے ریلیکس ہو کے بیٹھے ہیں. بہتر ریزلٹ چاہیے تو یو کین کلوز یور آئیز, آنکھیں بند کر سکتے ہیں. کچھ نہیں کرنا چاہتے تو نہ کریں, سو کے ٹو دا کاؤنٹ آف 10 ایک سیکنڈ کر کے 10 سیکنڈ میں. کیا مزے سے سانس لیا ہے. میں تو نہیں میرا بھی سانس رک گیا تھا. حیدر کہتے جلدی نہیں کرنی, تمہاری آواز کہاں گئی ہے. تو یار یہ ایکسرسائز ہو رہی تھی, میرا بھی سانس رک گیا تھا, میں بھی ریلیکس کر رہی تھی. لمبا سانس لینا ہے, کھینچ کے لینا ہے, اور پھر آپ نے جو ہے بولنا ہے سلولی اس کو انہیل کریں گے, سلولی ہی ایکسیل کرنا ہے. یا مشکل 1 منٹ کر لیں, 60 سیکنڈز کر لیں, 30 سیکنڈز کر لیں, آہستہ آہستہ ٹائم بڑھاتے جائیں, یہ نہیں ہوتا. اس کے علاوہ پی ایم آر ہے. پی ایم آر میں ہم یہ کر سکتے ہیں کہ وی اسٹارٹ فرام دا رائٹ ٹو, ہم لوگ سیدھے پاؤں کا جو ہمارا انگوٹھا ہے ہم وہاں سے شروع کریں گے, اور پھر ہم باڈی کا ایک مسل گروپ جو ہے وہاں تک آئیں گے. جیسے ہم نے ٹو ہے, ہماری انگوٹھا ہے پاؤں کا, اس کو ہم اسٹف کریں گے, اس کو مطلب اکڑانا ہے. ٹھیک ہے, اور اس کے بعد پھر اس کو چھوڑ ریلیکس کرتے ہیں. اسی طرح پہ ہم لوگ پاؤں کے ساتھ کریں گے, پھر کاف کے ساتھ کریں گے. ڈفرینٹ مسل گروپس جو ہے نا باڈی میں, ان کو اسی طرح آہستہ آہستہ کرنا ہے, اور وہی ریلیکس اسٹیٹ میں بیٹھ. ٹھیک ہے ڈاکٹر ضمیر, آپ نے تو کئی مرتبہ جو ہے ہمیں کر کے دکھایا ہے, جب دکھائیں کس طرح جو ہے ہم مسل کو ریلیکس کر سکتے ہیں. کیونکہ جو ہے باڈی میں کہیں بھی پین ہو تو اس کا اثر جو ہے جا کر بیک پر ہی ہوتا ہے. جیسے کہ ہم بات کر رہے تھے مینٹل ہیلتھ کی, کھچاؤ یہاں فیل ہو رہا ہوتا ہے, پھر جہاں کی کمر پر ہی جا کر اثر انداز ہو رہا ہوتا ہے. تو یہ ساری چیزیں جڑی ہوئی ایک دوسرے سے, کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ دیکھیں, جیسے ابھی بریدنگ ایکسرسائزز جیسے بتائی میڈم نے, اور اسی طرح سے ہم لوگوں کو میڈیٹیشن ورک آؤٹ بتاتے ہیں. میڈیٹیشن کا مطلب کیا ہے کہ انزائٹی, فٹیگ, ڈپریشن, اسٹریس, واٹس ایور جو آپ کے دماغ میں جو ایک ویڈیو چل رہی ہوتی ہے, اس کو آپ نے تھوڑا سٹاپ کرنا ہے, اور اپنے پرسنلی اپنے آپ کو ٹائم دینا. آپ نے وہ کس طرح سے دینا ہے کہ میڈیٹیشن ہے, آپ بیڈ پہ بالکل اسٹریٹ ہوئے لیٹے ہوئے ہیں. اب لیٹ آپ کی ٹانگیں لائک ہم اناٹمیکل پوزیشن بولتے ہیں, پاؤں کو لائک
स्प्रेड करके आर्म्स को आर्म पीट से आउट करते हैं, बिल्कुल ये। ठीक है। अब पहले तो सबसे जो बेली बटन, इससे आपको अदर फायदा क्या होगा? फायदा ये होगा आपकी कॉन्स्टिपेशन, गैस ट्रबल, आपके इस तरह के जो इश्यूज हैं, एब्डोमेन इश्यूज, बेली बहुत ज्यादा निकल, उसके हवाले से। अब बेली बटन पे हम जो फिंगर हमारी है, लाइक हमने इसको रखा है इसे प्रेस करके। अब इसी तरह से हम इसको नोज से इनहेल करें, इसे लाइक ए बैलून, पेट इतना हो जाए, ऊपर आ जाए, और उसके बाद अपने मुंह से एक्सहेल करें। ठीक है, ठीक है। जब करेंगे आप स्टोमिक से, आपको बकायदा आपके जब नीचे प्रेस करेंगे ना, आवाजें आएंगे टक टक की आपकी। अच्छा, हाँ जी, जितना आपको जब प्रेस करेंगे। इसी तरह से फिर डीप ब्रीथ, इनहेल किया आपने, उसको होल्ड करना है अप्रॉक्सीमेट 10 से 20 सेकंड, फिर एक्सहेल। ठीक है। इस तरह से हम फ्लूटर पे जो हमारी रिब्स होती हैं, रिब्स पे हम हाथ रखेंगे, सेकंड जो एक्टिविटी हमारी इसी तरह से। ठीक है, लंबा सांस लेकर फिर जो है मुंह से जो है, ठीक है, जैसे थर्ड जैसे हमारा है वो है हमारे लंग्स के हवाले से। लंग्स को इस तरह रखेंगे हम। अब इसको छोड़ देना सिर्फ अपने लंग्स पे, अपने प्रेशर, एक्सहेल, फिर टुगेदर हार्ट पे रखना हाथ, दूसरा बेली बटन पे आप रखें। अब टुगेदर आपने डीप ब्रीथ करना है, इसको आप 20 सेकंड तक, 30 सेकंड तक आप लेके स्टार्ट फ्रॉम 10 सेकंड। अच्छा, उस वक्त जो दिमाग में फिल्म चल रही है, जो वाकई अक्सर चलती है हमारे दिमाग में, बंद नहीं होती या तो क्लाइमेक्स होता ही नहीं है, पता नहीं कहाँ हम वो होते हैं डूबे हुए, खोए हुए। उसके बाद जब ये 4 एक्टिविटी हो जाएगी ना, फिर हमने इस फिल्म को स्टॉप करना है। वो कैसे करना है? हमने अपने हाथों को बिल्कुल स्प्रेड कर लेना है आपने, और अपनी आंखों को बंद कर लेना है, और एक चीज अपने सिग्नल देना है कि आपने ब्रेन में आपने किसी किस्म की कोई आवाज अपने दिमाग में नहीं, जैसे एक फोर्सफुली बोलता है कि डोंट डू, और इस तरह से आपने आराम से लेट जाना है। आप जब 5 मिनट्स गुजरेंगे तो आपको खुद महसूस होगा कि आपको नींद आ गई। और ये चीज मैंने अभी थाईलैंड में था, वर्ल्ड कॉन्फ्रेंस में, बाकायदा उन लोगों ने हमें ये ट्रेनिंग कराई थी, और वाकई यही हुआ कि 5 मिनट के बाद हम सारे सोए हुए थे। ठीक है, और सुत रहमान जो है वो लगा लें, वो तो क्या मजा आएगा आपको। आप देख रहे हैं नींद इतनी मीठी, आज के स्वीट नींद जो आप चाह रहे हो। तो एज ए मुस्लिम आप डॉक्टर्स, बहुत सारे डॉक्टर्स ने जो है, बाहर वालों ने जो है इसको अपनाया, उन्होंने अडॉप्ट किया। जो पेशेंट हैं घरों में सुकून चाहते हैं, नींद नहीं आती, तो सूरत रहमान जो है आप लोग चला लें, अपने सेल फोन पर चला लें, या माइक्रोफोन लगा लें, कुछ भी लगा लें, माइक लगा लें, कुछ भी लगा लें, बस जहाँ से आवाज आती है आपको, आप सुनेंगे तो आपको इतना सुकून मिलेगा। यकीन करें, मैं तो कोविड से रिकवर हुई सूरत रहमान की वजह से। देखिए, मुझे 4 दिन कॉन्टिन्यूसली पेन हुआ, मुझे हेडेक भी हुआ, बॉडी पेन भी शदीद हुआ। रिपीट करते जाए मुंह से, आप देखें कि कितना सुकून मिलता है। पहली रात जब मैंने सूरत रहमान लगाई, तो पहली रात थी, मुझे याद है, मैं कोरोना में मैं सोई, और इसे इलाज किए जाते हैं, बाहर के हॉस्पिटल्स में इलाज किया जाता है। तो रूहानियत को भी अहमियत दे, और रूहानियत से आपकी रूह जो है पुरसकून हो जाती है। एक्सरसाइज करें, जो भी कर लें, लेकिन जो एक मूवी चल रही होती है ना, वो बहुत रुकना मुश्किल होता है। उसकी वजह से जो है आपको जो मैं आज सुबह सुबह बता रही थी, ये न्यूज हो गई, ये फलां ने मार दिया, फलां कर दिया, तो इन चीजों से बंदा बचता है, गुस्सा कंट्रोल हो जाता है, जो एंजाइटी है उससे हम निकल जाते हैं। तो ये बहुत सारी चीजें हैं, जब हम अल्लाह ताला की तरफ रुजू करते हैं उम्मीद के साथ, तो फिर हम जिंदगी की तरफ वापस लौट कर आते हैं। इसके साथ ही नाज़रीन, हम लोग चाह रहे हैं एक छोटे से वक्फे पर, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको। एक मतलब फिर डॉक्टर जमीर से बात करेंगे। डॉक्टर जमीर, ये बताएं कि कमर के दर्द जो है 2 तरह के होते हैं, एक जो है दायमी है, एक आर्जी है। और दायमी जो दर्द है वो तो हमेशा ये सुनने को मिलता है, बहुत सारी ख़वातीन में ये ज़्यादा पाए जाते हैं, मर्द हज़रात की निस्बत। ये सही कह रही हूँ मैं? ऑब्वियसली लेडीज में ये ज्यादा इशू है। बेसिकली उनका ज्यादातर जो है वो अब अम्मी के मसरूफ रहने की वजह से ये तकलीफ होती है। और जो ये तकलीफ जैसे बताया, टेम्परेरी पेन, वो कैसे होता है, जैसे हमने ट्रैवलिंग की, ट्रैवलिंग में एक ही पोस्चर पे हम लोग बैठ गए, बिल्कुल, अगर किसी के घर गए, आप उसका मैट्रेस सही ना हो, मैट्रेस सही ना होने की वजह से, वो एक ही जगह रात को सोने की वजह से ये पेन ऐसी हो जाती है। ये आर्जी है या टेम्परेरी ऐसे जो पेन होते हैं, जैसे मैट्रेस कहते हैं बदल लें, या फिर चारपाई पे सो जाएं, या फिर जमीन पे लेट जाएं, ठीक रहेंगे? अच्छा, ये उल्टा हो जाता है, जमीन पर अगर आप सोकर देखें तो मुझे लगता है कमर में दर्द में इजाफा हो गया,
या इतनी सख्त जगह पर सोना बड़ा मुश्किल हो जाता है। देखिए बात ये है कि डॉक्टर बोलता है ना कि सख्त चीज, उसका मकसद ये नहीं होता कि जमीन पे सोए। वो कहता है कि जिसे हम लोग पुराने वक्तों में रूही का जो गद्दा होता था, इस तरह की कोई 2 इंच वाला कोई भी मैट्रेस हो, उसके ऊपर आपको सोना चाहिए। जमीन पर तो हमारे मसल्स में इतनी ताकत नहीं है कि हम लोग उस पर सो सकें, बल्कि वो पेन की इंटेंसिटी ज्यादा बढ़ जाती है। तो ज्यादा बढ़ने की वजह से ऑब्वियसली फिर तकलीफ ज्यादा हमें होती है। तो जैसे अभी आप बात की, जो टेम्परेरी जो पेन होती है वो होता है हमारा ट्रैवलिंग की वजह से होता है, या मैट्रेस पे आपका एक बॉडी आपकी सेटल डाउन है अपने घर में, आप कहीं जाते हैं वो मैट्रेस सेट ना, पोस्टर सेट ना होने की वजह, मैट्रेस अच्छा ना हो, ये वजूहात होती हैं। एक जो दूसरा जो पेन होता है, वो पेन जो एक परमानेंट पेन होता है, वो ऐसे खुदा न खासा कोई चोट लगने की वजह से, जर्क लगने की वजह से, स्लिप होने की वजह से, कोई ना कोई ट्रॉमा ऐसा होता है जिसकी वजह से ये तकलीफ बढ़ती है। गिर जाते हैं, और जैसे बैक पे गिर गया, वॉशरूम में लोग गिर जाते हैं, और ये तो बुजुर्ग लोग बहुत गिरते हैं, जब वजू कर रहे होते हैं तो अक्सर ऐसे ही होता है। मैं खुद गिरी हूँ, मेरे साथ ऐसा हुआ 2 साल पहले मैं गिरी, और आप मानेंगे मेरे शुक्र है मैं कमल के बल नहीं थी, मैं बाजू के बल गिरी, और इसी तरह लेकिन कितने अरसा मेरे बाजू में दर्द रहा। तो इस तरह के दर्द जो है ये इससे भी टाइम लग जाता है डॉक्टर साहब। ऑब्वियसली जो पेन जो इस तरह के होता है ना, जो आपको कोई खुदा न खासा एक्सीडेंट को जो तकलीफ होती है वो तो ऑब्वियसली टाइम लेती है। अब उस टाइम लेने के साथ साथ फिर क्या होता है, अगर हम उसकी प्रॉपर तरीके से प्रॉपर मेडिकेशन हो, प्रॉपर एक्सरसाइज हो, तो वो फिर जल्दी रिकवर भी हो जाती है। हम लोग क्या करते हैं, मोस्टली हम लोग इग्नोर करते हैं, तकलीफ नहीं खुद ब खुद ठीक हो जाएगा, वो फिर तकलीफ बढ़ती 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 एक्यूट हो जाती है। एक्यूट होने की वजह से फिर हमें सर्जरी की तरफ अच्छा, या फिर हम क्या कराते हैं, आज मैं बता दूं, हमें फौरन मालिश सख्त हाथ से। तो ये बहुत कॉमन है। मैं सरायकी घरों में जो देखती हूँ, मुझे नहीं पता सब घरों में ऐसे ही होता होगा, सिर्फ सरायकी लोग ऐसे नहीं करते होंगे शायद। तो पहला काम यही होता है, कहीं गिर गए, शोल्डर पे लगी है, कमर पर लगी है, कहीं भी लगी है, बाजू पे लगी है, तो फौरन तेल उठाया और बस रगड़ना शुरू कर दिया। तो इसके बैड इफेक्ट कितने हैं, फौरन मालिश जो करते हैं और सख्त हाथ लगवाते हैं और तो कितने नुकसान होते हैं। देखिए जब सख्त हाथ लगता है उस वक्त तो उसको सुकून होता है। उसके बाद क्या होता है, इन्फ्लेम्ड होता है, स्वेल हो जाता है। अब जैसे एक टिश्यू है, अब हमें पसीना आया हमें, तो हमने के जस्ट उसको जस्ट हम प्रेसिंग करते हैं, अगर उसको जब रब करते हैं तो वो खत्म हो जाता है, वो अजीब सा उसका हो जाता है, ये रोल हो जाता है ये। अब बॉडी की भी कंडीशन इसी तरह से मसल्स की कंडीशन है, जब आप इसको रब करते हैं, रब गलत अंदाज से करने की वजह से आपके मसल्स पे बड़ा टिश्यूज आपके डैमेज होते हैं, आपके मसल्स जो है इन्फ्लेम्ड हो जाती है। अब हमने करना क्या है, इस तकलीफ को तो हमने बड़ा डिस्क्राइब कर दिया, बड़ा ठीक ठाक बता दी ये है। अब इसका सोल्यूशन क्या है? सोल्यूशन इज वेरी सिंपल। आपको जब भी कमर की तकलीफ हुई, आपने क्या करना है, आपके जो फिंगर्स हैं आपने दोनों हाथ ले जाने पीछे, जो आपकी स्पाइनल कॉर्ड है ना, स्पाइनल कॉर्ड पे आपने ये हाथों को ऐसे आपने रखा, ये पीछे से होल्ड कर लिया। अब आपने इमीडिएट दर्द से छुटकारा कैसे, उसको आपने लाइक स्क्रैच करना है। स्क्रैचेस लाइक आपके जो पोर्स हैं, आपके डिजिट्स हैं, इससे आपने रखना है उस कंडीशन को, इस तरह से आपने स्क्रैचेस करने हैं आपने। आप क्या है, जो एक रिजिडिटी है, स्पेसिसिटी है, उसमें स्टिफनेस है, इमीडिएट वो अगर कमर के बैक यूं गए तो यूं दबाना है हमने उसको इस तरह से, उसको लाइक स्क्रैची हाथ था मेरे है ना, इसे बिसाइड डायरेक्ट वर्टिब्रास पे नहीं, बिसाइड ऑफ स्पाइन, उस पे आपने हाथ उसको लाइक इसको रब करें, मेरे जहां से अगर थैरेसिक रीजन से उसको खूब करें। उसके बाद उसको आपने प्रेसिंग कैसे करें, जैसे ये है इसी तरह से उसको आपने प्रेस करना है, मेरे ये थ्रू आपकी कॉक्सिक जो है ना, छोटी जो हड्डी से हम बोलते हैं नॉर्मली, तो वहीं तक आपने उसको अच्छे तरीके से करना। उसमें क्या है, एक तो मसल्स की जो स्टिफनेस है वो स्टिफनेस खत्म होगी, सेकंड जो पुअर सर्कुलेशन है, सर्कुलेशन बेहतर हो जाएगी, उसके बाद पेन की इंटेंसिटी इमीडिएट आपकी। ठीक, एक सवाल जो मेरे जहन में आ रहा है इस टाइम, एक काम तो ये करते हैं, दूसरा काम हम लोग जो करते हैं वो है टकोर करना, इस्त्री से टकोर, घर में गर्म थैली से टकोर करना। तो टकोर ठंडी होनी चाहिए, गर्म होनी चाहिए, टकोर के हवाले से बता दो ये टकोर जो हम करते हैं। दो चीजें हैं, अगर आपको महसूस हो रहा है कि आपके जो है किसी भी एरिया पे हीट बहुत ज्यादा है, गर्माइश ज्यादा है, फॉर एग्जाम्पल मुझे चोट लगी है, चोट से हीट है, उस वक्त आपने हीट नहीं देनी, उस वक्त आपने आइसिंग करनी है। आपने किसी भी शॉपर में आपने आइस डाल के उसके सब आपने उसको टकोर करनी है आइस। अगर आपको वैसे दर्द है, अब हीट नहीं है, बॉडी टेम्परेचर को थोड़ा सा एसेस कर लेंगे ना, तो ये जरा मुश्किल है। फौरन चोट लगी तो आपने गरम नहीं अगर देखिए उसमें पे क्या होगा, पेन की इंटेंसिटी समटाइम बढ़ भी जाती है। ठीक है,
وہ کیا ہے جسٹ آپ نے جسٹ ایسے اسیس کیا، جیسے ہم اپنا باڈی ٹمپریچر لیتے ہیں، جیسے ہمیں بخار ہو جاتا ہے باڈی ٹمپریچر کو اسیس کرنے کے لیے ہم لوگ اکثر اسیس کرتے ہیں کہ بخار تو نہیں ہے. اسی طرح سے اس پین جگہ پہ آپ نے جسٹ اسیس کرنا، اس کے بعد آپ چونکہ ٹھیک ہے. تو آپ نے دیکھنا ہے کہ اگر وہ جو ہے باڈی کا جو ٹمپریچر ہے گرم ہے تو پھر آپ نے اس پر گرم ٹکور نہیں کرنی، ٹھنڈی ٹکور کرنی ہے. برف لیں یا برف کو کسی کپڑے میں لیں، ڈائریکٹ بھی استعمال نہیں کرنا. ٹھیک ہے نا؟ صحیح کہہ رہی ہوں ڈاکٹر زمیر؟ تھینک یو، بہت بہت شکریہ. اور مریم سے میں جو لاسٹ سوال پوچھنا چاہوں گی، یہ پوچھنا چاہوں گی کہ ذہنی صحت کے لیے کن چیزوں کو مد نظر رکھنا چاہیے؟ کچھ پوائنٹس ہیں، کچھ ٹپس ہیں تو وہ بتا دیں. بالکل ہیں. دیکھیں سب سے پہلی چیز جو چیز ہمارے ہاتھ میں ہے، اگر ہم لوگ ڈیٹیکٹ کر لیں خود سے کہ جی ہم لوگ مینٹلی ہیلدی آج کل نہیں ہے، یا ہم فرسٹریشن میں ہیں، یا ہم لوگ پریشان ہیں، سچویشنل ڈپریشن ہوا ہوا، انگزائٹی کی اسٹیٹ میں آ جاتے ہیں، پینک اٹیکس ہو رہے ہیں کسی بری خبر کو سن کے یا کوئی نیوز اسپیشلی سن کے کہ آج کورونا کے کیسز بڑھ رہے ہیں، نئی اسٹرین آ رہی ہے، اب نیا وائرس میوٹیٹڈ سامنے آ گیا ہے، تو اس طرح کی چیزیں دیکھنے سے انگزائٹی بہت زیادہ لیول اس کا بڑھ جاتا ہے. تو اس چیز کو کنٹرول کرنے کے لیے جو چیز ہمارے ہاتھ میں ہم یہ کر سکتے ہیں، ایک تو ہم اپنی ڈائٹ کو اچھا رکھیں، فزیکل ایکسرسائز کو جو ہے وہ اپنی روٹین کا حصہ بنا لیں. اس کے علاوہ مینٹل ایکسرسائز بھی جیسے میں نے بتایا کہ PMR کر سکتے ہیں، وہ ہماری مینٹلی بھی سوت کرے گی اور فزیکلی تو کرے گی ہی کرے گی. ڈیپ بریدنگ کر سکتے ہیں، ویژولائزیشن کر سکتے ہیں. ویژولائزیشن میں ہوتا ہے کہ آپ اسی طرح جیسے میں نے بتایا کہ ریلیکس اسٹیٹ میں بیٹھ جائیں اور ڈیپ بریدنگ کرتے کرتے کوئی بہت ہی اچھا سا، چاہے اپنے بچپن کا یا چاہے اپنی پریزنٹ کا کوئی اچھا سا کوئی ایک سین آنکھیں بند کر کے یا کھول کے خوشگوار سین اپنے جو ہے وہ دماغ میں اس کو چلانا شروع ہو جائیں. ٹھیک ہے، وہ ایک سین آپ لے لیں اور اس سین میں کیا کریں گے، ایسے نہیں کہ وہ سین ہم لوگ بس ویژولائز کر رہے ہیں اور بس ختم ہو گیا. اس میں ایک ایک چیز، جیسے اگر میں سینری کو ویژولائز کر رہی ہوں کہ جیسے میں کشمیر گئی تھی تو وہاں پہ کس طرح سے کیا تھا، تو میں صرف ایک سین کو نہیں کروں گی، میں یہ بھی دیکھوں گی کہ اس ٹائم وہاں پہ سورج نکلا تھا، اس کے بعد کیسے آہستہ آہستہ کر کے روشنی ہونا شروع ہوئی تھی، ریور کا فلو کیسا تھا، کتنے لوگ تھے، میں کیا ایک ایک چیز جو آپ نے اس ٹائم میں کی وہ سب آپ ویژولائز کریں. سین میں کھو گئی ہوں. کہ بہت بہت شکریہ اور مزے کی بات بتائی ہے. اگر آپ جو ہے ریلیکس کرنا چاہتے ہیں تو پھر اپنی زندگی کے خوشگوار جو لمحے ہیں، چاہے بچپن جو ہے وہ ہمیشہ ہمیں خوشگوار لگتا ہے کیونکہ اس میں یار کوئی ٹینشن ہی نہیں تھی نا، بس کھانا ہے، پینا ہے، کھیلنا ہے بس اور سونا ہے. تو وہ ٹائم یاد کر لیں، وہ اچھی اچھی باتیں، اپنی دوستوں کی باتیں، تو یقیناً آپ ریلیکس موڈ میں آ جائیں گے. بہت بہت شکریہ مریم علی زیدی، آپ تشریف لائیں، بہت اچھا لگا. ڈاکٹر زمیر الطاف آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ لوگوں نے وقت نکالا. اس کے ساتھ ہی ناظرین ہم لوگ جا رہے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے پر، کہیں مت جائیے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا.